देश की साबिक वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया 80 बरस की उम्र में इंतकाल कर गई। BNP पार्टी ने तस्दीक कर दी। खालिदा ज़िया जिगर के आर्जे में मुब्तला और कई रोज से वेंटिलेटर पर थी। खालिदा ज़िया ने 3 बार वज़ीर आज़म के तौर पर खिदमत सर अंजाम दी। सियासी करियर के दौरान खालिदा ज़िया पर करप्शन के इल्जामात लगे। 2018 में 17 साल कैद की सजा सुनाई गई। 5 अगस्त 2024 को हसीना वाजिद की हुकूमत गिरने पर उन्हें रिहाई मिली। खालिदा ज़िया बांग्लादेश के साबिक रहनुमा सदर ज़िया उर रहमान की अहलिया थी। खालिदा ज़िया को मुस्लिम दुनिया में बेनज़ीर भुट्टो के बाद दूसरी खातून वज़ीर आज़म का एजाज़ हासिल है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया के इंतकाल पर गहरे रंजो गम का इजहार। सदर जरदारी ने कहा कि बेगम खालिदा ज़िया की सियासी खिदमत और क़यादत को एहतराम के साथ याद रखा जाएगा। शहबाज शरीफ बोले कि बेगम खालिदा ज़िया बांग्लादेश की खिदमत और तरक्की की अलामत हैं। हमदर्दियाँ अहले खाना के साथ हैं। गम की इस घड़ी में हुकूमत और पाकिस्तान के अवाम बांग्लादेश के साथ हैं। We strongly condemn the unilateral and unlawful recognition by Israel of the Somaliland region of the Federal Republic of Somalia. It is a direct assault on Somalia's internationally recognized borders and constitutes a flagrant violation of international law. The Somaliland region remains an integral, inseparable, and inalienable part of Somalia. पाकिस्तान ने सोमालीलैंड को तस्लीम करने का इसराइली ऐलान मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तानी नायब मंदूब उस्मान जदून ने खिताब में कहा कि पाकिस्तान सोमालीलैंड को आज़ाद मुल्क तस्लीम करने के इसराइली इक़दाम को मुस्तरद करता है। सोमालिया की खुदमुख्तारी और सालमियत की मुकम्मल हिमायत करती है। ये इक़दाम बैन-अल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान फ़लस्तीनी अवाम की बेदखली की कोशिश मुस्तरद करेगा। पाकिस्तान में मौजूद इस्लाहात के लिए इक़दाम कर रहे हैं। हमारा असल मसला नताइज के हवाले से नज़्म व ज़ब्त की कमी है। हुकूमत नौजवानों की तरबियत पर तवज्जो दे रही है। हमारे मुल्क में ज़्यादातर आबादी नौजवानों की है। नौजवान आबादी हमारी बड़ी ताकत बन सकती है। हुकूमत की तवज्जो नौजवानों को हुनरमंदी की तरबियत देने पर मरकूज है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद अनज़र का तकरीर से खिताब। एक्सचेंज में तेजी इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज भी स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। दुलानी ट्रेडिंग 100 इंडेक्स में 800 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1,74,805 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह। अवाम को तोहफा मिलने का इम्कान। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें सस्ती होने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक कीमतों में 10 रुपए तक की कमी का इम्कान है। पेट्रोल 1 जनवरी से 10 रुपए 60 पैसे फी लीटर सस्ती की तजवीज़। हाई स्पीड डीजल 8 रुपए 59 पैसे। मट्टी का तेल 9 रुपए। लाइट डीजल की कीमत में 6 रुपए 62 पैसे फी लीटर कमी की तजवीज़। ओगरा कल वकील के पर हुकूमत को भिजवाएगी। वज़ारत ख़ज़ाना वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद फैसला करेगी। IMF का लोकल हाइब्रिड इलेक्ट्रिक गाड़ियों बाइक्स पर सेल्स टैक्स छूट खत्म करने का मुतालबा। IMF का आइंदा माली साल से गाड़ियों पर टैक्स छूट खत्म करके 18% सेल्स टैक्स पर जोर। लोकल मैन्युफैक्चरर हाइब्रिड इलेक्ट्रिक गाड़ियों को सेल्स टैक्स के 8वें शेड्यूल के तहत टैक्स छूट हासिल है। टैक्स छूट खत्म करने की सूरत में आइंदा माली साल से हाइब्रिड गाड़ियों और बाइक्स कीमतों में इजाफे का खदशा। हमने किसी नतीजे पे, किसी वर्केबल प्लान पे पहुंचाना है और इसकी इम्प्लीमेंटेशन हमें अपने सामने विद इन नो टाइम करते हुए होते हुए दिखाना है और कहीं से इसका एक स्मॉल छोटा सक्सेस मॉडल क्रिएट करना है टू रेप्लिकेट टू एंटायर वर्ल्ड। और इसके ऊपर हमने पूरी
ایک کیمپین اسٹریٹجی بنانی ہے لوگوں کی اویئرنیس کے لیے, لوگوں کو بار بار بتانے کے لیے. کسی بھی ملک کے لیے صحت کا مسئلہ قومی مسئلہ ہے. ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم خراب ہے. ہیلتھ سیکٹر کو صحیح سمت دی تو نیشنل کرائسس بن جائیں گے. احتیاط علاج سے بہتر ہے. ہمیں لوگوں کو بیمار پڑنے سے بچانا ہے. عوام کو علاج معالجے کی معیاری سہولتوں کی فراہمی ترجیح ہے. لوگ پولیو کے قطرے پلانے پر یہودی ایجنٹ کہتے ہیں. صحت کے نظام کو جدید خطوط پر استعمال کر رہے ہیں. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا تقریب سے خطاب. بسنت کی اجازت کے لیے جاری کیا گیا ڈپٹی کمشنر کا نوٹیفیکیشن. لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج. متفرق درخواست برگیڈ اظہر صدیق نے کی. موقف اپنایا کہ ڈی سی لاہور نے 6 ساؤتھ اور 8 فروری کو بسنت کی اجازت کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے. پچھلے چند دنوں میں پتنگ کی ڈور پھیرنے سے ایک بچی اور نوجوان شدید زخمی ہوئے. لاہور ہائی کورٹ ڈپٹی کمشنر کو جاری کیا گیا نوٹیفیکیشن واپس دینے کا حکم دے. عدالت ڈپٹی کمشنر کا نوٹیفیکیشن معطل کرے. حماس غیر مسلح نہ ہوئی تو 59 ممالک اس سے نمٹیں گے. امریکی صدر ٹرمپ نے نیتن یاہو سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ غزہ منصوبے کا دوسرا مرحلہ جلد شروع ہونے کی امید ہے. غزہ کی تعمیر نو جلد شروع ہو جائے گی. نصف آبادی کو موقع ملنے پر جلد جگہ چھوڑ دیں گے. سروے کرنے والوں نے بتایا ہے کہ غزہ کے شہری جگہ چھوڑنا چاہتے ہیں. حزب اللہ غیر مسلح نہ ہوئی تو دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر ایران کو کھلی دھمکی دے دی. صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ ایران کی جوہری تعمیرات جاری رہی تو قیامت برپا کر دیں گے. ایران پھر جوہری تنصیبات تعمیر کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ایران نے جوہری تعمیرات جاری رکھی تو فوری حملوں کی حمایت کریں گے. اگر ایران جوہری پروگرام دوبارہ تعمیر کرے تو ہمیں انہیں گرانا ہوگا. ایران کو معاہدہ کر لینا چاہیے لیکن کبھی کبھی ایسا نہیں ہوتا. امریکی صدر ٹرمپ کا روسی صدر پوتن سے ٹیلی فونک رابطہ. وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرولائن لیوٹ نے ایکس پیغام میں رابطے کی تصدیق کر دی. کہا کہ صدر ٹرمپ نے یوکرینی صدر سے ہونے والی بات چیت سے روسی صدر کو آگاہ کیا. صدر ٹرمپ نے کہا کہ روسی صدر پوتن کی رہائش گاہ پر یوکرینی حملہ کا سن کر بہت برا لگا. یوکرینی حملے کا سن کر بہت غصہ آیا. یوکرین آمنے کے لیے بھی کچھ پیچیدہ مسائل ہیں. عالمی امن اشاریہ میں افغانستان کی پستی انسٹیٹیوٹ فار اکنامکس اینڈ پیس کی رپورٹ کے مطابق افغان طالبان رجیم کے تحت افغانستان میں سیکورٹی بحران برقرار ہے. عالمی سطح پر غیر محفوظ ترین ممالک میں شمار. طالبان رجیم میں افغانستان میں سیکورٹی بحران شدت اختیار کر گیا. عالمی درجہ بندی میں 163 سے 158ویں نمبر پر. افغان طالبان رجیم میں افغانستان جنوبی ایشیا کا سب سے ناکام اور غیر محفوظ ملک بن گیا. لاہور سمیت ملک کے کئی شہروں میں شدید دھند کا راج. کاروباری زندگی متاثر. مسافروں کو مشکلات کا سامنا. ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 دھند کے باعث بند. موٹر وے M3 فیض پور سے درخانہ تک ٹریفک کے لیے بند. شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں. ڈرائیونگ کے دوران فوگ لائٹس کا استعمال کریں. موٹر ویز کی بندش کا مقصد عوام کے جان مال کا تحفظ ہے. ملک کے مختلف شہروں میں بارش اور برفباری کی پیشگوئی. پہاڑوں پر لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ. محکمہ موسمیات کے مطابق KB بلوچستان میں آج سے 1 جنوری تک بارشیں ہوں گی. آج سے 2 جنوری تک پنجاب کے مختلف علاقوں میں بادل برسیں گے. لاہور، گوجرانوالہ، گجرات، فیصل آباد دیگر علاقوں میں بارشیں متوقع. کراچی میں موسم سرما کی پہلی بارش 30 دسمبر کو.
اور فلسطینی تنظیم حماس نے اپنے عسکری ترجمان ابو عبیدہ کی شہادت کا اعلان کر دیا۔ حماس نے کہا ابو عبیدہ سمیت 5 حماس رہنما اسرائیلی حملوں میں شہید ہوئے۔ ابو عبیدہ نے 20 سال سے زیادہ عرصے تک ترجمان کی ذمہ داریاں ادا کی۔ حذیفہ الکلود اپنے پیچھے اپنا لقب ابو عبیدہ چھوڑ گئے۔ حماس کے ترجمان کا لقب بھی ابو عبیدہ ہی ہوگا۔ اسرائیل نے رواں سال اگست میں ابو عبیدہ کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا تھا۔